ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई जो काम जीते जी न कर सके वो काम उन्होंने अपनी शहादत के बाद कर दिया। दुनिया आयतुल्ला खामनाई की शहादत को बरसों तक याद रखेगी, क्योंकि यह मौका दुनिया में ताकत का तवाज़ुन बदल देगा। आज की जियो पॉलिटिक्स में हमने क्या देखा है कि माइट इज़ राइट, यानी जिसके पास ताकत है वो किसी को जवाबदेह नहीं होता, ना ही यूनाइटेड नेशंस काउंसिल को, और ना ही पीस फोरम को, और ना ही ह्यूमन राइट्स कमीशंस को। पहले दहशतगर्दों और दहशतगर्दी के बारे में क्या कहा जाता था कि ये दहशतगर्द तो सिर्फ एक मक्खी की मानिंद है, वो मक्खी जो बिगाड़ तो कुछ नहीं सकती, वो एक बैल के कान में भिनभिनाती रहती है और बैल गुस्से में पागल होकर बर्तनों की सारी दुकान तबाह कर देता है। यही इल्ज़ाम माजी में अमेरिका ने इराक और अफगानिस्तान पर लगाया, जहां 5800 अरब डॉलर अमेरिकन टैक्स पेयर का पैसा लगाया गया और रजीम चेंज आया। और ईरान के बारे में नेतन्याहू 1995 से यही दावा कर रहे हैं कि 1 माह में, 2 माह में, 6 माह में ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बना लेगा और वो न्यूक्लियर हथियार खित्ते में यानी मिडल ईस्ट में तबाही का बाइस बन सकते हैं। लेकिन इराक और अफगानिस्तान ये वो जंगें थीं जहां यूएस की लीडरशिप के पास ये जवाब था कि इराक के पास ऐसा असला है जो खित्ते में अमन तबाह कर सकता है, और अफगानिस्तान पर इल्ज़ाम था कि 9/11 में हमले की प्लानिंग यहीं पर हुई है, जिससे अमरीकी अवाम को मैनिपुलेट किया गया। लेकिन आज अमेरिका की अक्सरियती अवाम जंग के खिलाफ है, तो साफ जाहिर है कि सदर ट्रंप सहूनियों के लिए और नेतन्याहू के लिए मिडल ईस्ट में राह हमवार कर रहा है ताकि ईरान में रजीम चेंज हो और अपनी कठपुतली हुकूमत लाई जाए, क्योंकि ईरान के पास वो सब कुछ है, ऑयल और गैस, और जियोग्राफिकल लोकेशन ऐसी है जो इसराइल को खित्ते में बर्तरी दे सकती है। जैसे ईरान के एक्साइल प्रिंस रज़ा शाह पहलवी ने कहा कि हम इमीडिएटली इसराइल को तस्लीम करेंगे और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म कर देंगे। इस जंग को ईरान पर मुसल्लत करने के लिए जो वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और ट्रंप इंतज़ामिया ने जो जवाज़ गढ़ा है कि हमने अपने दिफा में ईरान पर हमला किया है, कि हमें शक था कि वो हम पर हमला कर देंगे। 7 रोज़ से इस जारी जंग में ईरान में 105 सिविलियन साइट्स पर हमले किए गए और 1050 से ज़ायद लोगों को मौत के घाट उतारा जा चुका है। और आयतुल्ला खामनाई की शहादत के बाद उनकी टॉप लीडरशिप भी ख़त्म हो चुकी है, जबकि अमेरिका के सैकड़ों फौजी और फाइटर जेट्स भी गिराए गए हैं। मिनाबा स्कूल का वाक़या जिसमें 165 बच्चियों को मारा गया, और ट्रंप ने कहा कि ये जंग 3 से 4 हफ्तों तक जारी रह सकती है। फ़र्ज़ करें कि जंग अगर तवील हो जाए तो क्या दुनिया 3 से 4 हफ्ते का शॉक बर्दाश्त कर पाएगी? हरगिज़ नहीं। इसकी वजह है स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़। ये आबनाए हुर्मज़ पतला सा समुद्री रास्ता जो 33 मील की चौड़ाई, जहाँ से दुनिया की 20% ऑयल सप्लाई होती है। कतर, ओमान और सऊदी अरब के दरमियान ये रास्ता अगर बंद हो जाए, यानी रोज़ाना की बुनियाद पर 17 मिलियन बैरल दुनिया को तेल कम पड़ जाएगा। सऊदी अरब, कतर, कुवैत जिनकी मईशत का इन्हिसार तेल और गैस पर है, और अगर मिडल ईस्ट से ये तेल ना आए तो इसका नुकसान इंडिया, चीन, पाकिस्तान, जापान और प्रोड्यूसर ममालिक और दीगर दुनिया को भी होगा, जिनकी मुल्क में तेल की आमद व रफ्त का रास्ता स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ है। अब क्या हो सकता है? इंडस्ट्री बंद हो सकती है, जॉब लॉसेस हो सकती हैं, और दुनिया एक बार फिर रिसेशन की हालत में चली जाएगी, और दुनिया में तेल की कीमतों में इजाफा होगा तो हर चीज़ की कीमतों में इजाफा होगा और एक भूचाल आ जाएगा। अगर ईरान ये जंग 3 से 4 हफ्ते सरवाइव कर जाए तो तीसरी आलमी जंग शुरू होने का खदशा है। आज की तारीख में स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ में ऑयल टैंकर्स की रवानी बहुत सुस्त हो चुकी है, और ट्रंप ने धमकी दी कि हम बूट्स ऑन ग्राउंड्स करके रजीम चेंज लाएंगे, और ताकि कार्गो चलती रहे और ज़रूरत पड़ी तो हम नेवल एस्कॉर्ट भी करेंगे। लेकिन ईरान को चूँकि स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ पर बर्तरी हासिल है, उसने कहा कि हम शिप्स को आग लगा देंगे। यूएस में अब इसके असरात देखे जा रहे हैं। गैस प्राइसेस और क्रूड ऑयल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, और पाकिस्तान में भी तेल और डीजल की कीमतों में 55-55 रुपये इजाफा कर दिया गया है। अब देखा जाए तो दूसरी जंग अजीम के बाद की इकॉनमी जंग के लिए या सप्लाई चेन के डिसरप्ट होने के लिए या मुतासर होने के लिए डिज़ाइन ही नहीं की गई। विलियम शेक्सपियर ने कहा था कि अगर पहले एक्ट में बंदूक दिखाई जाए तो वो फाइनल एक्ट तक आकर चलेगी ज़रूर। दूसरी जंग अजीम के बाद मौलिक हथियारों में के इस्तेमाल में कमी ज़रूर आई थी, लेकिन वो चलेंगी ज़रूर। प्रोफेसर जियांग ने कहा कि यूएस ये जंग हार जाएगा, वो सुपर पावर की पोजीशन भी खो देगा। ऑयल और गैस की सप्लाई अगर डिस्टरप्ट होती है तो अमेरिका की इकॉनमी जो एआई नामी बुलबुले पर खड़ी है
وہ پھٹ جائے گی اور جس کا فائدہ اٹھائے گا روس، اور جو پیٹرو ڈالر کی اصطلاح ہے یہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ اور چین اور روس یہ چاہتا ہے کہ آئل ٹرانزیکشن ڈالر کی بجائے ان کی کرنسی میں ہوں۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو یو ایس فائنینشیل سسٹم پر اعتبار ختم ہو جائے گا۔ اب دیکھا جائے تو جنگ میں شامل کوئی بھی ملک اپنی مرضی سے ہوتا ہے، لیکن وہ خود چاہ کر بھی اس جنگ سے نکل نہیں پاتا۔ آیت اللہ خامنائی جو 86 سال کے بزرگ تھے، اب حکومت چلانے کی اہلیت کھو چکے تھے۔ انہوں نے جنگ کے پہلے روز ہی ڈیتھ کے لیے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا۔ 1989 سے 2026 تک وہ اپنی شہادت تک وہ ایران کے سپریم لیڈر رہے۔ آیت اللہ خامنائی کا دور عوام کے لیے بہت دردناک تھا۔ ایک شدید ڈکٹیٹرشپ کا زمانہ تھا۔ انہوں نے عوام کی آواز کو دبایا، سخت اسلامی سزائیں نافذ کی، مذہب کو استعمال کرتے ہوئے اپوننٹس کو کرش کر دیا، اور ایران کی مورالٹی پولیس جو عورتوں کے جذبات و خیالات کا احترام نہیں کرتی۔ جب 2022 میں ایک کیس ماشا امینی نامی لڑکی جو پبلک میں بغیر حجاب کے آئی تھی، اور مورالٹی پولیس اسٹرکٹ ڈریس کوڈ پر عمل کرواتی ہے اور پولیس کسٹڈی میں ہی اس کی موت ہو جاتی ہے۔ ملک گیر احتجاج ہوئے، تقریباً 600 ہلاکتیں ہوئیں۔ 2026 میں ہونے والے احتجاج کو ایرانی سیکورٹی فورسز نے کچل کر رکھ دیا، جس میں ہزاروں ہلاکتیں ہوئیں۔ جیسے پاکستان میں ضیاء کا اسلامی دور عوام پر مسلط رہا ہے، جہاں ریاست انسان کے نجی معاملات، میوزک سننے، کتاب پڑھنے، لباس، ہر چیز کو مانیٹر کرتی ہے۔ یہ دور یعنی ایرانینز کے لیے یہ دور پاکستان میں ضیاء کے دور سے بھی بدتر تھا، خاص طور پر نوجوان نسل کے لیے جن میں اکثریتی آبادی مذہب کو مانتی ہی نہیں۔ ان پر اسلامی اصول لاگو کیے جاتے تھے۔ اب دیکھا جائے تو یو ایس مختلف اوقات میں ایران پر سینکشنز بھی لگاتا رہا، جس کی کچھ وجوہات تھیں۔ ایک تو یہ کہ ایران مڈل ایسٹ میں دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے، اور دوسرا نیوکلیئر پروگرام بنا رہا ہے۔ اور جب خامنائی سے یہ سوال کیا گیا کہ تمہارا دشمن کون ہے، اس نے کہا کہ امریکہ، جس وجہ سے ایران کے آئل ایکسپورٹ پر پابندی لگا دی گئی۔ حالانکہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن نے اس کے واضح ثبوت دیے کہ ایران کوئی ایٹم بم نہیں بنا رہا۔ یو ایس نے ایران کو نیوکلیئر ڈیل دی، لیکن صدر ٹرمپ کے آنے کے بعد یہ منظر بدل گیا۔ تو ٹرمپ نے کہا کہ ایران خطے میں بیلسٹک میزائل پروگرام اور پراکسی وارفیئر چلا رہا ہے، اس کے آئل اور بینکنگ پر سینکشنز لگا دی گئی۔ لیکن اس سارے عرصے میں ایران نے ریسیشن، کرنسی ڈیپریسیشن، مہنگائی، سب کچھ برداشت کیا، کیونکہ انرجی سیکٹر پر سینکشنز تھی۔ 2012 میں ایران کے پاس روزانہ کی بنیاد پر 21 ملین بیرل تیل ایکسپورٹ کرنے کی گنجائش تھی، اور چین نے اس کا تیل خرید کر اس کی معیشت کو بہتر بھی بنایا، اس کا ایگریکلچر سیکٹر بھی بہتر ہوا، مہنگائی میں کمی واقع ہوئی۔ لیکن 2022 میں یو ایس نے پھر ایران پر سینکشن امپوز کر دی۔ وجہ یہ تھی کہ یو ایس چاہتا تھا کہ ایران IRGC یعنی پاسداران انقلاب کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دے، یورینیم انریچمنٹ نہ کرے اور ڈرون پروگرام کو بند کر دے۔ اب یو ایس کا ماننا ہے کہ جب تک ایران میں اسلامی انقلاب ہے، تب تک لبنان میں حزب اللہ، یمن میں ہوتی باغی اور فلسطین میں حماس کو سپورٹ ملتی رہے گی، اور یہ تنظیمیں جو ایران کے سر پر کھڑی تھیں۔ اب دیکھا جائے تو اس جنگ میں، حالیہ جنگ میں، حزب اللہ نے بھی اسرائیل کے خلاف وار ڈکلیئر کر دی ہے، اور مڈل ایسٹ اس وقت شدید آگ کی لپیٹ میں ہے۔ جہاں ایران نے بھی یو ایس کے ساتھ بات چیت نہ کرنے کا کہا ہے، تو اس نے سعودی عرب، کویت، قطر، UAE، بحرین پر میزائل بھی داغے ہیں، اور یہ کلیم کیا کہ یہاں یو ایس ایئر بیسز ہیں۔ ایرانینز نے امریکہ کو ٹریپ میں پھنسایا ہے۔ انہیں لگا تھا کہ اگر ٹاپ لیڈرشپ ختم ہو گئی تو ہم رجیم چینج اپنی مرضی سے لے آئیں گے، اپنی مرضی کے بندے لے آئیں گے۔ لیکن ایسا ہوا نہیں۔ خامنائی تو شہید ہو گئے، ایرانینز حکومت کی سپورٹ میں باہر نکل آئے۔ اب پوری قوم میں شہادت کا جذبہ بدرجہ اتم پیدا ہو چکا ہے۔ کل تک جو لوگ خامنائی کے خلاف تھے، آج وہ ان کے ساتھ ہیں، اور یہ شہادت کا جذبہ امام حسین علیہ السلام اور کربلا سے آتا ہے، اور شیعہ کمیونٹی میں بہت مضبوط ہے، اور اسی وجہ سے آیت اللہ خامنائی تاریخ میں امر ہو چکے ہیں، حالانکہ اس سے پہلے ایرانینز عوام ان کے خلاف تھی۔ اب نہ تو یو ایس اس جنگ کو چھوڑ کر باہر نکل سکتا ہے، کیونکہ دنیا میں اس کو بھی دکھانا ہے کہ وہ اب بھی سپر پاور ہے،
کیونکہ اب دیکھا جائے تو یو ایس یہ جنگ سائیکولوجیکلی ہار چکا ہے۔ رجیم چینج ہوا میں حملہ کرنے سے کبھی نہیں آیا جب تک کوئی آرمی خود کسی ملک میں نہیں گھس جاتی۔ دنیا میں اس جنگ کے ان انٹینڈڈ اکنامک کانسیکوینسز ہوں گے۔ آئل اور گیس کی قیمتیں تیزی سے بڑھ رہی ہیں، ہو سکتا ہے کہ ریسیشن بھی آ جائے۔ اس کا سارا بلیم ٹرمپ اور نیتن یاہو پر آئے گا۔ دیکھیں، اگر ہم ایک طرف خامنائی کو میس مرڈر کہتے ہیں تو دوسری طرف بھی فلسطین میں مسلمانوں کا جینوسائیڈ کرنے والے ہیں، ان کے مکان اور اسپتال کو تباہ کرنے والے ہیں اور ان کو آگ کی لپیٹ میں دھکیلنے والے ہیں، اور یو ایس نے فلسطین اسرائیل جنگ میں اربوں ڈالر کی امداد دی اور ایپسٹین آئی لینڈ کے شکاری اور پیڈوفائل ہیں۔ ٹرمپ نے یہ جنگ کیا ایپسٹین فائلز پر پردہ ڈالنے کے لیے شروع کی ہے، اور نیتن یاہو جس پر اپنے ہی ملک میں کرپشن کیسز چل رہے ہیں، اور وہ جنگ سے عوام کو ڈسٹریکٹ کرنا چاہتا تھا۔ آیت اللہ خامنائی اب تاریخ کے صفحات میں ہمیشہ کے لیے امر رہیں گے، لیکن ایران وہ واحد ملک تھا جس نے مڈل ایسٹ میں اسرائیل کے خلاف مزاحمت دکھائی ہے۔ اب اس جنگ سے آپ نے کیا سیکھا ہوگا کہ کوئی بھی ملک ایران کی مدد کرنے کے لیے نہیں آیا، چاہے وہ اسلامی ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ عالمی سطح پر دو ممالک کے درمیان تعلقات انٹرسٹ کی بنیاد پر چلتے ہیں، آئیڈیالوجیز پر نہیں، مذہب پر نہیں۔ صدر ٹرمپ جو کل تک نوبل پیس پرائز کا ڈھنڈورا پیٹ رہا تھا فلسطین کے مسئلے پر، یا نکولاس مادورو صدر وینزویلا کو ابڈکٹ کر لیا اور اس کے تیل کے ذخائر پر قبضہ جمانا چاہتا ہے، گرین لینڈ پر طاقت کے ذریعے قبضہ کرنے کا خواہاں تھا، اور پھر ایران پر جنگ مسلط کر دی۔ ایک مقولہ جو بہت مشہور ہے، جب کسی کی موت آنے لگتی ہے تو وہ سڑک پر ضرور آتا ہے۔